अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 4:30 बजे तो खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। अवामी इत्तेहाद पार्टी तरफ आज श्रीनगरस मज प्रेस कॉन्फ्रेंस साज करना आमुत यथ दौरान पार्टी जिम्मेदारों तरफ वन आव इन वाल लोकसभा इंतखाबन हवाले मीटिंग हुंद साज करना आमुत यथ दौरान यह फैसले निन आव इंजीनियर रशीद आसन पार्लिमानी सीट वर्मुल बापत पार्टी उम्मीदवार। पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की मीटिंग हुई जिसमें हमने फैसला लिया कि इंजीनियर रशीद को हम बारामूला पार्लियामेंट्री पार्टी से खड़ा कर रहे हैं इलेक्शन में। वो कैंडिडेट होगा हमारा और जिस तरह लोगों ने उस वक्त 1 लाख से जायद वोट उसको दिए, हमारे पास पोलिंग एजेंट नहीं थे, हमारे पास पैसा नहीं था, हमारे पास कुछ नहीं था, लोग खुद अनपढ़ औरतें खुद निकली उसको वोट देने के लिए। हमें पूरा यकीन और एतमाद है इंजीनियर रशीद थंपिंग मेजॉरिटी से वो सीट हासिल करेगा। आज तक हम खामोश थे, लेकिन अब क्योंकि पार्लियामेंट्री इलेक्शन आने वाले हैं, पार्लियामेंट्री इलेक्शंस में ये ऐसा न समझे कोई भी पार्टी, रियासत यूटी जम्मू कश्मीर यूटी की कोई भी पार्टी ये न समझे कि वो उनके लिए मैदान साफ है। इंजीनियर रशीद और उसकी पार्टी अवामी इत्तेहाद पार्टी इनको जबरदस्त मुकाबले के लिए तैयार है, इनके मुकाबले के लिए तैयार है। और अवाम भी अल्टरनेटिव चाहते हैं, अवाम को भी इससे बड़ा अल्टरनेटिव कोई नहीं मिलेगा। ये एक दूसरे पर इल्जाम प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान यह वन आमुद पार्टी तरफ फैसले निन आमुद इंजीनियर अब्दुल रशीद आसन वर्मुल लोकसभा सीट बापत पार्टी उम्मीदवार। तो अत खबर पे मजीद कत कर बापत वनकन सन साथी सईद तजम्मुल मौजूद। तजम्मुल, अगर कत करो अत खबर हवाले इस जन अवामी इत्तेहाद पार्टी तरफ मीटिंग दौरान अख फैसले निन आव इंजीनियर अब्दुल रशीद बाज़ाब्त पे नामजद वर्मुल लोकसभा सीट बापत करना आय, क्या इंजीनियर अब्दुल रशीद सिंद मैदानस मज इन सत्या दोयमन सियासी जमातन बापत क्या मुश्किल खड़ा सपदित तो कुछ खास सियासी जमात हेक्या अहद मैदान मज इन सयद वात? साहिब साहब सठा शुक्रिया तुहद। चूंकि पार्लिमानी चुनाव 2024 मज गसन वोल मुल्कस मज तो जम्मू कश्मीर मज पार्लिमानी चुनाव खतर वोट त्रावन तह पाव चतस इंजीनियर शेख रशीद तम अवामी इत्तेहाद पार्टी हंद चेयरमैन तो फिल वक्त तम तिहाड़ जेलस मज काल पे बंद तहदो घर अपील करे वज़ीर आज़मस बल्कि मुल्क के सदरस नई सदर मगर तम पे आय इंजीनियर रशीद वनिक तम रिहा कर तिमन खिलाफ की मामला चलान तो NIA चार्जशीट दाखिल कर्मुत तो तिमन टेरर फंडिंग मामला तो इल्जाम यथ मज तम जेल पार्टी सरपरस्त जेलस मज मौजूदगी पत आज पार्टी जनरल सेक्रेटरी इश्तियाक कादरी श्रीनगर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर तो इश्तियाक कादरी सबन वो अवामी इत्तेहाद पार्टी हूं पार्लिमानी चुनाव सह इंतहाई अहम मुल्क तो बारामूला कुपवारा लोकसभा सीट यस नई पे डिलिमिट गसन पतन अत बडगामिक तह इलाक तथ त्रावन आय तमुक मतलब गो यह दिलचस्प बनो यह मामला क्योंकि इंजीनियर रशीद पतमिस पार्लिमानी चुनाव लक्ष वोट तकरीबन न्योमुत मोहम्मद अकबर लोन करीबी मार्जन सतन कह सास वोट ज्यादा नेशनल कॉन्फ्रेंस निमत तो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी तरफ तम सात ट्रेड यूनियन लीडर रिटायर गए कोयम सब तम मैदान मज तो अम पतन चूंकि इंजीनियर रशीद सुन चुनाव लड़न चूंकि चुनाव लड़ने पतन अगर तिम फॉर्म भरन इजाजत दिन आव तो पार्लियामेंट तो भारत के संसद मज गसने ब्रोट मा की कानूनी तवालत वुचिन अगर तिमो खाली चुनाव लड़ तम खतर पीपल्स कॉन्फ्रेंस खतर मुश्किल माहौल खड़ा गसान क्या इंजीनियर रशीद लंगेट से ताल्लुक थावान हंदवारा पे सजाद साहब तो बशीर अहमद भट्ट कुपवार पे इथे कर मीर सैफुल्ला अम पतन नासिर असलम वानी साहब तो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी हूं बाकी लीडरान तह मौजूद तह पाव तथस पीपल्स कॉन्फ्रेंस वनकन फयाज अहमद मीर यम साबिक राज्यसभा मेंबर PDP तम दूर दूर खबर तम कर सियासी महाजरत बे कुछ पार्टी मगर इंजीनियर रशीद सुन चुनाव मज फॉर्म भरन पार्टियन खतर चैलेंज मगर
پارٹی سوے یس جموں کشمیر میں یہ لکن ہز کت کر یہ لکن ہند خاطر اگر سو تکلیف تل پریشانی تل مے باسان ماضی مز تو ام برو وچمت پاس کال تمس لیڈرس ساروی کھت زیادہ ووٹ حاصل کرنا آمت مگر انجینئر رشید سن پارٹی ہند آج اعلان سپدن تم گھن پارلیمانی چناوس مز لکن حلم دارت انجینئر رشید سن خاطر ترو ووٹ تاکہ ایمنسٹی تو معافی ملت ما گھس انجینئر رشید تہاڑ جیل پہ رہا مے باسان انتخاب آیا دلچسپ جذباتی تو تمہ علاوہ 4 اگست 2019 پوزیشن پتہ گۄڈنیُک پارلیمنٹ چناو یس مز جموں کشمیر ریجنل پارٹین برتری حاصل کرنے موقع دین. بالکل تجمل تہد سٹھا شکریہ یم سن ساتھی سید تجمل یم زن ات خبر پہ کت کران تو یت پہ انجینئر عبدالرشید سن تعلق لنگیٹ علاقہ ست لنگیٹ تو ات اند پک علاقن مز دویم مضبوط پارٹی پیپلز کانفرنس ون تو اس ونکن عوامی اتحاد پارٹی طرف یہ قدم تلنے آو تو انجینئر رشید سن ناو برہ کن ان آو ام سک ات خیمس مز خلبلی تہ سپدت تکیاز ونیک تام یہند باپت وت سٹھے ہموار تو یم پتہ ہیکن واریاہ ٹھر تہ ات وتہ مز پٲدٕ سپدت. سی پی آئی ایم لیڈر محمد یوسف تارگیم فلسطین کس موجود صورت حالس پہ افسوسک اظہار کران وونمت زِ امریکہ تو دویمو طاقتور ملکو طرف چھُنہٕ معاملس حوالہ صحیح موقف ننہ آمت یم کن موسوم لکن ہند قتل عام سپدن یل زن تمو عالمی برادری تو خاص کر امریکہ پہ زور دیت زِ تم گژھن فلسطین تو غازاس اندر موسوم لکن ہندس قتلس پہ روٹ لاگنہ باپت نیک نیتی سان برہ کن ین. یو این او میں سیز فائر کے بارے میں بھی قرارداد پیش ہوئی. کئی ممالک نے ساتھ دیا اور یہ اپیل کی بڑی قوتوں سے کہ اب حد ہو چکی ہے, سیز فائر ہونا چاہیے, یہ قتل عام رکنا چاہیے. لیکن امریکی جو سامراجی طاقت ہے انہوں نے اسرائیلی جائریت کو نہ صرف جائز قرار دیا بلکہ کھلم کھلا اس کی پشت پناہی بھی کی, یہ کہہ کر کہ سیز فائر ہوگا نہیں. سیز فائر کے متعلق جو قرارداد پیش ہوئی اس کا بھی ویٹو کر دیا. یہ شرمناک رویہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت امریکہ کی طرف سے جاری ہے. نہتے فلسطینیوں پر جو یلغار ہے, جو بمباری ہے, جو وحشت دہشت ہے, آج پورا ریکارڈ مات ہو گیا. میں یہ کہوں گا کہ یہ آگ کے شعلے بڑھ سکتے ہیں. سیاحتی مقام پہلگامس مز یہ پہلگام ڈیولپمنٹ اتھارٹی ریسٹورنٹ ایسوسیشن تو محکمہ سیاحت طرف مشترکہ پٲٹھۍ گاف ٹورنامنٹ ساز کرنے آمت. تت سپز آز امہ حوالہ اختتامی تقریب یت مز ایل جی سند مشیر آر آر بٹناگر تو انتظامی کے دویمو ذمہ دارو علاوہ گاف گندن والو کھلاڑیو شرکت کر. یل زن آر آر بٹناگرن وون زِ یتھن ٹورنامنٹن ہند ساز کرنے ست سیاحتس پوچھر دنس مز سٹھے مدد ملن. اور ہوٹلرز ایسوسیشن نے اور اس کے ساتھ جے کے ٹورزم نے, تو یہ بہت ایک اچھا ایفرٹ ہے. اور اچھی بات یہ ہے کہ یہ ایک لوکل ایفرٹ ہے, یہاں کے باشندوں نے اس کو آرگنائز کیا ہے. یہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں پہلگام کا گولف کورس ایک بہت ہی سندر گولف کورس ہے, بہت ہی ایک جو ہے اس کی جو نیچرل بیوٹی ہے وہ انپیرللڈ ہے. اور یہاں پر اس کا ખ્યાતિ کیول جموں کشمیر میں نہیں بلکہ پورے بھارت میں اور ودیشوں میں بھی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اسپورٹس اور ٹورزم اور گولف اور ٹورزم اس کا جیل ڈل مزید جائزبہ نظر بناونس حوالہ یہ جموں کشمیر انتظامیہ تو متعلقہ محکم طرف کئی قدم تلنے آمت. تت جیل ڈل چہ صفائی دوران نیرن ولس ژھۄٹس حوالہ تہ قدم تلنے آمت. یتھ دوران ذمہ دارو طرف ون آو زِ جدید ٹیکنالوجی ہند استعمال عملہ مز انت یہ امہ ژھۄٹہ ست کھاد بناونہ یُتھ زن جیل ڈلچ صفائی یقینی بناونس ست ژھۄٹک فائدہ تہ تلنہ یی.
इस सिलसिले में आपको बताऊं कि हमने एक MOU साइन किया हुआ है नेशनल एग्रीकल्चरल कोऑपरेटिव फेडरेशन के साथ, नेफेड के साथ, जिसमें वो एक जो ये हमारा वीट जितना भी निकलता है डल से तकरीबन 400 मैट्रिक टन एवरेज के हिसाब से जितना निकलता है, ख़ास तौर पे समर और ऑटम और स्प्रिंग सीज़न में, उसको प्रोसेस करके मैन्योर किया जाएगा, जो कमर्शियली फिर उसको सेल किया जाएगा, जिसमें हमारा उनके साथ इश्तराक है प्रॉफिट शेयरिंग का। इसके दो मकासद है, एक जो अभी तक अनसाइंटिफिक नॉन साइंटिफिक डिस्पोजल हो रहा था, जो हमारा वीड निकलता, उसको लिचिएट वगैरह बाकी जो है वो डल में वापस रिसीट करता था, एक तो उसको कंट्रोल करने के, दूसरा इसको एक कमर्शियल मोनेटाइजेशन का एक कॉन्सेप्ट ला के इससे रेवेन्यू जनरेट किया जाएगा। तो दोनों मामलों में ये बहुत ही अच्छा एक हमारा पिंजूर जम के लूको तरफ आज महकमे बिजली खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे करना आमुत, यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक महकमस खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल लूको तरफ वन आमुत ज महकम तरफ बिजली फीसस मज बेतहाश इजाफा करना आमुत, यम किन मुकामी लूक एहतजाज करनस पे मजबूर सपद। एहतजाज में शामिल लूको तरफ इंसाफ फराहम करने मंग करना आमुत। ये है कि जो सरकार हमें देती तो कुछ नहीं है। अब देखो इतनी बारिश से हमारा फसल भी खराब हो गया। जो गरीब लोग हैं, किसी के खेत में काम करते हैं, दिहाड़ी भी इतनी नहीं मिलती, और ऊपर से गवर्नमेंट ने देखो 4-4 हजार 5-5 हजार रुपए इनको बिल भेजे हैं। हमें क्या गवर्नमेंट पंजाब में बोल रही है कि हम बिल माफ करेंगे। माफ करने का ये मतलब है कि गरीबों लोगों के बीच में निकालेगी। हमारी कितनी आमदनी है, हम कौन सी सर्विस करते हैं। ऐसे तो हम कैटेगरी में आते हैं कि जो गरीब लोग हैं। अब गरीब लोगों के साथ जो इंसाफ हो रहा है, अगर कोई गवर्नमेंट में कोई अफसर ऐसा है तो हमारे बीच में आके बात करे ना कि ये दे रहे हैं हमें गरीब लोगों को इनाम। आपके पास यही है कि हर गरीब को लूटा जाए। मेरी बात सुनो, आज तो हम लोग कम है, अगर आपके दफ्तर के सामने 4000 लोग इतने हैं कि आप ना हमें संभालना मुश्किल हो जाएगा, और आप लोग बार बार तंग करते रहो गरीबों को। आप एक बार भी आकर हमें नहीं पूछते कि हमारे पास हमने क्या एक बल्ब जगाया है, जो 2 जगाएंगे उसका इतना बिल आता है। पहले जिले पुलवामा में आज PDP तरफ मीटिंग सांझ करना आमुत, यथ मज पार्टी लीडरों तो वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे ये पार्टी हिंद जिले सदर चारना आई, तत वर्करन पे जोर दिन आमुत तिम गन चुकसान कम करें, युत जन इलाकस मज पार्टी मजीद मजबूत बनावनस मज आसानी सपदे। हमारी यही रहेगी कि जो इस वक्त के यहाँ हालात बने हुए हैं जम्मू कश्मीर में, इन हालात की सही तौर अक्कासी की जाए, और इस जो यहाँ के अवाम के एहसासात और जज्बात जो हैं जिनको दबाया जा रहा है, उन चीज़ों की तर्जुमानी हो पाए, यही एक हमारा काम है। ये सवाल आपको उनसे पूछना चाहिए जिनके बारे में आप कह रहे हैं। हम तो इस चीज़ के लिए हमेशा से रेडी है, और इस चीज़ की हम तर्जुमानी करते रहे हैं कि इलेक्शंस होने चाहिए, चाहे ये पंचायत इलेक्शन है, ULB इलेक्शन है, असेंबली के इलेक्शन है, इलेक्शंस होने चाहिए। और क्यों नहीं हो रहे हैं, तो इस पे मुझे लग रहा है होम पथरी कोलगमिस में आज भारतीय जनता पार्टी तरफ कन्वेंशन सांझ करना आमुत, यथ मज पार्टी लीडरों तो वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे कई सियासी कारकुन भारतीय जनता पार्टी में शामिल सपद, तत वर्करन पे जोर दिन आमुत तिम गन इलाकस मज पार्टी मजीद मजबूत बनाने बापत चुकसान कम करें, युत जन ज्यादा खोत ज्यादा लोग BJP मज शामिल सपदन। का जो होम पथरी एरिया है, यहाँ पर आज हमने कन्वेंशन रखा है। तो जिस तरह यहाँ के लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, यहाँ के कार्यकर्ताओं ने अनथक मेहनत की, ब्लॉक टीम ने अनथक मेहनत की, इससे ये एक साफ इंडिकेशन है। जो हमारे बाकी ब्लॉक्स है उनमें भी प्रोग्राम होगा। आने वाले जो इलेक्शन है अनंतनाग राजौरी पार्लियामेंट, तो हम अपनी दमखम पर मेहनत करेंगे। ये कार्यकर्ता मिलजुल के मेहनत करेंगे, डोर टू डोर कैंपेन करेंगे और लोगों को समझाएंगे जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स है, डेवलपमेंट की बात जो प्राइम मिनिस्टर ने की, या करप्शन फ्री सिस्टम निजाम की बात की। ओवरऑल अगर देखा जाए देश पूरा में नेशनल PDP कांग्रेस मिलकर 70 सालों से उतना डेवलपमेंट नहीं किया जितना भारतीय जनता पार्टी ने LG शासन के दौर में कंप्लीट करके दिखाया। और हम उम्मीद करते
سرنکوٹس مز آز نیشنل کانفرنس پارٹی طرف اجلاس سانز کرنا آمت یت مز پارٹی لیڈرو تو ورکرو شرکت کر ات موقع پہ موجود صورت حال تو پارٹی معاملن حوالہ کتن ڈل دن آو تت پارٹی لیڈرو طرف ون آمت میٹنگ دوران عمر عبداللہ سندس جلسس حوالہ کرنے ین واجن تیارین ہز تام ہن آمت یت زن یہ جلسہ کامیاب بناونہ یل زن ورکرن پر زور دن آو تم گھن تیارین حوالہ سنجیدہ قدم تلن یت زن زیادہ کھت زیادہ لوگ ات جلسس مز شرکت کرن. آج کی میٹنگ کا مقصد یہ ہے انڈیکشل کے 26 کو یہاں ڈیلیگیٹ سیشن ہو رہا ہے جموں کشمیر نیشنل کانفرنس پیر پنجال زون کی طرف سے، جس میں عمر عبداللہ صاحب ڈیلیگیٹ سیشن کو ایڈریس کریں گے. سب سے پہلے یہاں بات آئی جس کے لیے ہم نے مجموعی طور پہ ریزولوشن جو ہے وہ پاس کیا ہے، اور تمام ہمارے حضرات جہاں جو بیٹھے ہوئے ہیں اس میٹنگ میں ان کی طرف سے یہ بات آئی. دوسری جو ڈیلیگیٹ سیشن ہے یا اس میں ہم نے یہ ڈسکس کیا ہے کہ تنظیم کو کیسے فعال بنایا جائے گا، تنظیم کو کیسے مضبوط بنایا جائے، اس پہ ڈسکس ہم نے کیا ہے. اور پھر پیر پنجال ریجنز کی جو پرابلمس ہیں اس میں متفقہ طور پہ یونانیمسلی ایک ریزولوشن جو ہم نے یہاں اڈاپٹ کیا ہے، جس میں تمام چیزیں جو آ جائیں گی وہ یہ ہے کہ پیر پنجال ریجن کو بیکورڈ ایریا ریجن ڈکلیئر کیا جائے، اور اس میں جو ہماری جو یہاں سرکار کی طرف سے جو ریجنل امبیلنس ہے اور انکم ڈسپیرٹی جو ہے اس کو جو دور کرنے کے لیے جو ہمارے یہاں دوسری پرابلمس ہیں جو ہماری میڈیکل جوری ہندو لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوی علاقس مز سڑک تعمیر کرنچ کام ایرا کمپنی طرف پتم کیا کال پر جاری تاہم چھن کام صحیح طریقس مز عمل مز ان یم کن مقامی لوکن مز کامہ حوالہ تشویش پید سپود. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد ات معاملس کن گز زون دن یون یت زن لوکن مز پید سپدمت خدشات دور کرنے ین. کنکرے کی ذات ہے اس میں دکھائیں جی، یہ دکھائیں جی 1 انچ بھی، اور یہ اس میں مٹی اور وہ دریا کا پتھر. یہ کام جو ہے لگ بھگ پچھلے 2 سال سے جو ہے اس روڈ پہ چل رہا ہے. جب یہ پہلی بار یہاں پہ اس ڈرین کا کام کرنے کے لیے آئے تب سے لے کر آج تک اس راجدھانی بھی کے جتنے بھی باوقار لوگ تھے انہوں نے ان سے ہر وقت یہ التجا کی، یہ ان سے گزارش کی کہ آپ دور سے آئے ہوئے ہو، آپ ہمارے مہمان ہو، ہم آپ کو کبھی نہیں ٹوکیں گے، لیکن کم سے کم جو یہ کام ہے کام آپ جو ہے وہ اچھا کرو. لیکن انہوں نے کبھی کسی کی بات نہیں سنی ہے. ہم یہ سننے میں ہمیں یہ آیا کہ یہاں پہ JE آتے رہے ہیں، AW آتے رہے ہیں، لیکن وہ کون سے تھے؟ وہ انہی کی کمپنی کے تھے، ایرا کمپنی کے تھے. ٹھیک ہے، باقی کوئی گورنمنٹ کا JE یا ڈپارٹمنٹ کا کوئی آدمی ہم نے اس روڈ پہ کبھی نہیں دیکھا ہے. آج آپ دیکھ لیں اس سڑک کی جو وڈتھ ہے، اگر آپ 0 پوائنٹ سے لے کر سوڑا برج سے لے کر یہاں تک جس کو سیال کسی برج کہا جاتا ہے اس سے لگ بھگ آدھا کلومیٹر آگے تک آپ دیکھیں گے کہ جس جگہ پہ ان کو کسی نے کچھ کہا نہیں وہاں پہ تو انہوں نے لگ بھگ مجھے لگتا ہے کہ جتنی ان کو چاہیے تھی اس سے بھی ڈبل بنا دی ہے. لیکن جہاں پہ کیونکہ روڈ کا ایک اپنا سروے ہوتا ہے، اس کا ایک اپنا ٹیکنیکل جو ہے وہ اس ٹیکنیکل طریقے سے بنایا جاتا ہے. وہ دستگیر صاحب خانیار سری نگر کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوی مقامی سڑکیں ہز سیر پر حوالہ قدم تلنا آئی تاہم کام سست رفتاری سان جاری یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد کامہ مز گھ وس ان یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین. خانیار جناب دستگیر صاحب اچھا سڑکیں سٹھا پرابلم یہ تم ٹھیکدرن یہ چاہیے دت ات میں گاڑی تہ پھسان تو مردن تہ لوگ زنان تہ دپ ایکسیڈنٹ گئی اخ زٕ نفر تہ موٗدۍ ییٚتٮ۪تھ امہِ ایکسیڈنٹ سۭتۍ ییٚلہِ سڑکہِ یوٚتَس زخمی تہ گئی واریاہ نہ لڑی تہ اکھ گئی زخمی تہ موینا اچھا بہٕ چھُس گورمنٹس اپیل کران سڑک زیٖر تو مہربٲنی کیازِ بوٚڑ دۄہ تہٕ عظیٖم دۄہ چھُ اچھا گۄناہ چھِ کٔرمٕتۍ اَسہِ کم گۄناہ چھِ کٔرمٕتۍ مہربٲنی. چھون بڑگام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوی علاقس مز قائم پبلک ہیلتھ سینٹر باپت عمارت تعمیر کرنا آئی تاہم چھن از تام عمارت استعمال مز ان آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد ات معاملس کن گھ زون دن یون یت زن سہ مقصد پور سپدی یم باپت اخ کثیر رقم خرچ کرنا آو. آد گئی تقریباً 4-5 رٮ۪تھ گئی کمپلیٹ گمتس. یہ بنو ٹھیکدرن بنو یہ واریاہ اصل ات کہین تہ
یہ نا شک شبہ ات من بناونس من مگر اس تران فکر گورنمنٹ کران کیا گورنمنٹن کور کیا تو کران کیا اس یمہ کھت تو بہتر تو افضل اس سوی پرونی تیل اس سوی اخ کمرہ تتہ تیل اصل کیاز توتھ ڈاکٹر ڈاکٹر تمن قلف بتھ ٹھیکدرس ونان ے کیاز کورت قلف سہ ونان مے نسا سہ ہینڈ اوور ٹیک اوور لیٹری نسا مے دان یم دین مے سو تو پتہ کیا کر ات اگر کانٛہہ حٲدثہ گژھِ یہ کس کھسہِ یہ ونان ٹھیکدر مگر اس تران فکر گورنمنٹ کت خابہ غفلتس من روزمژ ییٖژ بٔڑ بلڈنگ بنت یوٗت کارخان بنت یوٗت پونسہٕ لگت اس ٹوٹل کٕہٕنۍ تہِ امیُک فٲیدٕ کٕہٕنۍ فٲیدٕ چھُنہٕ ییٚتٮ۪تھ وۄنۍ منسپلٹی ہوٗنۍ انان اورٕ رٔٹِتھ تِم چھِ تراوان ییٚتٮ۪تھ ژھۄٹھ چھُ ییٚتٮ۪تھ وۄنۍ جمع تُہۍ وٕچھِو تُہۍ دِیِو دٔچھُن کھووُر نظر چھا ژھۄٹہٕ ڈھیر کِنہٕ جمع گلستان نیوز وچھان مے دیو اجازت خدایس حوالہ.